فرض کفایا فرض عین فرق یہ ہے کہ فرض عین وہ عمل ہوتا ہر انسان کو خود کرنا جیسے نماز روزہ زکات اور فرض کفایا وہ عمل ہوتا جو ایک آدمی مسلمانوں میں سے کر دے تو سب کی طرف سے ہو جائیں گا اور ایک بھی نہ کرے تو پوروں کو گناہ بٹکی ملے گا اس کا سمجھا